अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग सब? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है जी। क्लास से के शुरू होने से पहले आप सारा रिवीजन कर लेते हैं पिछला। क्या करें लाजमी, अगर नहीं करते हैं तो ठीक है, रोजाना अपने नोट्स को दोहराया करें, क्योंकि इस तरह से क्या होगा कि जो चीज़ आप समझ रहे हैं उसको याद करना, उसको जहन में डालना, फिर इसको अप्लाई करना आसान हो जाएगा इंशाल्लाह। ठीक है। ठीक है जी। लास्ट वीक हमने आई थिंक यहाँ से स्टार्ट किया था ना, हलक की मखरिज से स्टार्ट किया था। ठीक है, इनको हम देख रहे थे। ठीक है, अलजौफ को देखा था हमने। तो अलजौफ कैसे कहते हैं? मुंह और हलक के खाली हिस्से को। देखो, जी, अलजौफ कहते हैं। ठीक है, मैं आप लोगों से इस बारे में सवालात पूछती हूँ, ठीक है ना? ठीक है, मुझे ये बताएं कि मखारिजुल हुरूफ कितने हैं? मखारिजुल हुरूफ कितने हैं? जी, कौन बताएगा? मखारिज मखारिजुल उसमें रईसतु है लिल ना हुरूफ। हाँ, 5। पांच है। बारकल्लाहु फीकुम। कौन कौन से हैं? अल जौफ, अल हलक, अल फम, अल खैशूम और अल हुम। नहीं, हुम नहीं। हम नहीं है। अल्फम। अल्फम। अल्फ बारकल्लाहु। अल्फम अल्फम, ठीक है, शाबाश। सही। अलजौफ से कितने हरूफ अदा होते हैं? 3 तीन। कौन कौन से? हरूफे 3 मदद। हरूफे कौन मद्दा कौन? अलिफ। अलिफ मद्दा। अलिफ मद्दा, वाव। वाव मद्दा, या मद्दा। शाबाश। ठीक है। अच्छा, ये चीज मैंने आपको पहले भी रिपीट करवाई थी, अभी भी रिपीट कराऊंगी कि ये अलिफ का मखरिज नहीं है। अलिफ वाव और या का मखरिज नहीं है, हाँ ये बस। मद। ठीक मद है, है। मद का मखरिज है कि मद अदा होती कहाँ से। ठीक है ना? सही। आप पहले ये फिर से बोलिए, मखारिजुल हरूफ 5 है। हम्म। अल जौफ, अल हलक, अल फम, अल खैशूम ठीक है, बारकल्लाहु और क्या फीकुम। है? जी, ये 4 ही 4 ही। आते हैं ना? ये 4 ही आते हैं ना? हाँ हाँ। ठीक है, मैं आपको पिक्चर्स दिखाती हूँ ताकि आपको वाजे हो जाए ये चीज देखना। आपने कहा ना अभी 5। है, 5 नहीं है, 4 है। ठीक है, अलजौफ, 4। अलहलक, अलफम और अल खैशूम। आपने अल हनक बोल दिया था ना साथ में, किसी ने कहा था तो वो उनको लगा कि 5 है। 5 नहीं है, 4 है। ठीक है। अल्फम में ये सारी चीजें आ जाती है, शफतान, अल हनक, अल लिसान हनक और लिसान। अस्ना। जी। ठीक है। जी। ठीक है, तो आज हम चलते हैं इंशाल्लाह आगे। एक मखरिज हमने कंप्लीट कर लिया, कौन सा? अलजौफ। अल जौफ। अलजौफ, ठीक है, जो कहाँ से अदा होता है अलजौफ? आपको याद है हमने मखारिज की अकसाम पढ़ी थी, 2 अकसामें पढ़ी थी। पहली कौन सी थी? अल मुहक्कक और मुकद्दर। मुकद्दर। तो अलजौफ का ताल्लुक किससे है? अल मुकद्दर से। मुकद्दर। अल मुकद्दर मुकद्दर से। से। बारकल्लाहु फीकुम। सही। ये भी पढ़ लिया था ना हमने, मसूड़ों का ताल्लुक का जी। इब्तिदाई हिस्सा, ताल्लुक का सब हिस्सा। जी। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम पढ़ेंगे हलक के मखरिज को। ठीक है। अल हलक, हलक के 3 मखारिज हैं जिनसे 6 हरूफ अदा होते हैं। आपको हरूफ हलकी आते हैं? कौन कौन से हैं हरूफ हलकी? हमजा, हा, आइन, हा, गाइन, खा। ठीक है, थोड़ी सी प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं है इसकी। हमजा हा, आइन आइन, हा, हा, गईन गाइन, ख। खा। गुड। इन्हें हरूफ हलकी क्यों कहते हैं? क्योंकि ये हलक से अदा होते हैं। जी। अब हम पढ़ते हैं। देखिए, इनको 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। हमजा हा को एक हिस्से में डिवाइड किया गया है, आइन हा को एक अलग हिस्से में डिवाइड किया गया है, और गईन खा को अलग हिस्से में डिवाइड किया गया है। ठीक है। ये हम देखते हैं कि ये हलक के कौन कौन से हिस्से से अदा होते हैं। हमारे हलक के 3 हिस्से होते हैं। ठीक है। पहला कौन सा होता है? अक्सल हलक। कौन सा होता है? अक्सल हलक। अक्सा असल में जड़ को भी कहते हैं। ठीक है, बिल्कुल जो आपने देखा होगा ना कि किसी भी चीज की जड़ जो होती है उसको हम अक्सा कहते हैं।
صحیح. تو یہ جو جہاں سے آپ کا حلق اسٹارٹ ہوتا ہے نا، یہ جگہ، یہ جگہ یہاں سے آپ کا حلق جو بالکل نیچے والے پارٹ سے، اس پارٹ سے اسٹارٹ ہوتا ہے آپ کا حلق. وہاں سے کیا ادا ہوتے ہیں؟ حمزہ اور ہا. حمزہ کو آپ ساکن کر کے اگر پڑھیں، حمزہ حمزہ زبر ا، تو آپ کا جو جھٹکا ہوتا ہے وہ فیل کہاں ہوتا ہے؟ آپ کے حلق کے بالکل آخری حصے پر، اقصى الحلق پر. ٹھیک ہے، حلق کے آخری حصے سے یاد آتے ہیں حمزہ اور ہا. اکثر لوگ ہا کو بہت ہیوی پڑھتے ہیں، ہا وہ سینے سے ادا ہو رہا ہوتا ہے، سینے سے ہم نہیں نکالتے ہا کو، ہا لائٹ ہوتا ہے، باریک پڑھا جاتا ہے. ہا، حمزہ ہا زبر آہ، آہ. ٹھیک ہے، اور حمزہ حمزہ زبر آ. حمزہ جب بھی ساکن ہوتا ہے اس میں جھٹکا پایا جاتا ہے، تو اس جھٹکے سے واضح ہو جاتا ہے کہ حمزہ کہاں سے ادا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو حمزہ کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ حلق کے بالکل آخری حصے سے ادا ہو رہا ہے. اور حلق کے آخری حصے کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اقصل حلق. دیکھیں یہاں پہ آپ کو تھوڑا دکھ رہا ہوگا، یہاں پہ دکھ رہا ہے کہ یہاں سے آپ کی آواز نکل رہی ہے. ٹھیک ہے، حلق کے اس حصے سے آپ کی آواز نکل رہی ہوتی ہے. آہ، یا آپ اس کو مشدد تھوڑا تشدید لگا کے پڑھیں حمزہ پر، حمزہ حمزہ زبر آ، اور حمزہ زبر آ، آ آ. ٹھیک ہے، آ آ. ٹھیک ہے، اور حمزہ ہا زبر آہ، اور ہا زبر ہا، آہا آہا. ٹھیک ہے، اس کو ہیوی نہیں کرنا بہت زیادہ. آہا بہت ہیوی نہیں ہونا چاہیے آپ کا ہا، لائٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ہاں میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا سانس تھوڑا سا جاری رہتا ہے. اکثر کچھ ورڈز کو پڑھتے وقت آپ کا سانس جو ہے وہ جاری رہتا ہے، اور کچھ ورڈز کو پڑھتے وقت آپ کا سانس جاری نہیں رہتا. ہم صفات میں پڑھیں گے کہ کیوں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ والا مقصد ہو گیا کہ حلق کے آخری حصے سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں. جی حمزہ ہا. کون بتائے گا؟ حمزہ ہاں، یہ پہلا حصہ ہے حلق کا. ٹھیک ہے، یہ پہلا حصہ حلق ہے حلق کا جو ہم دوسری کہتے ہیں اقصل حلق. اقصا سے اقصی یاد رکھیں، حلق. اقصا ہمیشہ جڑ کو کہتے ہیں. جہاں سے کوئی چیز اسٹارٹ، جیسے آپ پودا کہاں سے اسٹارٹ ہوتا ہے، اس کی پہلے جڑ بنتی ہے اور پھر اس کے بعد اگنا اسٹارٹ ہوتا ہے نا، بالکل اقصا ہم کسے کہتے ہیں؟ جڑ کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، صحیح. اس کے بعد ہم چلتے ہیں دوسرے میں. وسط الحلق. وسط الحلق، حلق کا کون سا حصہ کہلاتا ہے؟ درمیانہ. ٹھیک ہے، بیچ والا حصہ جو ہوتا ہے وہ کون سا ہوتا ہے؟ حلق کا درمیانہ حصہ. یہاں سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ العین، الحا، عین، ہا. کیسے پہچانیں گے آپ؟ فنگر، اکثر بچوں کو کہا جاتا ہے کہ آپ اپنی فنگر رکھیں حلق کے بالکل درمیانی حصے میں، اور پڑھیے آر، اح، آر. آپ کو تھوڑی سی وائبریشن سے فیل ہوگی، تھوڑی سی، بہت زیادہ نہیں، ہلکی سی. آر، اح. آپ لوگ بھی ساتھ ساتھ جی پڑھنے کی کوشش کرنی. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اقصى حلق سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ عین ہا. اقصى حلق. اقصی حلق حمزہ ہا. حمزہ ہاں، گڈ. اور اگر دیکھیں میرے جو کوشچن ہوں گے نا تھوڑے سے آگے پیچھے والے کوشچن ہوں گے. ابھی میں نے آپ سے پوچھا اقصى حلق سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں، آپ نے کہا حمزہ ہاں. اب میں پوچھوں گی حمزہ ہاں حلق کے کون سے حصے سے ادا ہوتا ہے، پھر آپ کیا اقصی کہیں گے؟ حلق. اقصی حلق. اقصى حلق. اب آپ اس کو اردو میں بتائیں کہ اقصى حلق ہوتا کیا ہے، جو حلق کا حلق کون سا حصہ حلق ہوتا کے ہے؟ آخری حصہ. جڑ سے، حلق کے جڑ سے جو ادا ہوتا ہے آخری حصہ. آخری حصہ. کنفیوز نہیں ہونا ہے اس میں. ٹھیک ہے، یہ اس لیے کیونکہ دیکھیں اس طرح سے آپ کو زیادہ اچھے سے سمجھ آئے گی، آپ خود سمجھنے کی کوشش کریں گے. اقصى حلق سے دو حروف آخری حصہ. آپ جڑ نہیں بولیں گے یہاں پہ، آپ یہ کہیں گے آخری حصہ. وہ اقصا میں نے صرف سمجھانے کے لیے آپ کو بتایا تھا کہ اس جڑ کو کہتے ہیں. صحیح. اقصى حلق سے دو حروف ادا ہوتے ہیں، حمزہ اور ہاں.
अक्सा हलक, हलक का कौन सा हिस्सा होता है? बिल्कुल आखिरी हिस्सा, जहाँ पे आपका हलक खत्म होने वाला होता है, मतलब अच्छा, आप लोगों को आवाज आ रही है मेरी? जी। आवाज आ रही है आप लोगों को मेरी? जी। ठीक है, हम पहुंचे थे मसल हलक में। ठीक है, दो पार्ट्स हमने पढ़ लिए हलक के। अब थर्ड पार्ट की तरफ चलते हैं। तीसरा हिस्सा कौन सा है हलक का? अदनल हलक। अब आवाज आ रही है आप लोगों को क्लियर मेरी? जी आ रही है। जी ठीक है, अभी अब अल्हम्दुलिल्लाह अब आ रही है। अदनल हलक कौन सा हिस्सा होता है हलक का? इब्तदाई हिस्सा, वो जो आपके मुंह से करीब होता है। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। ये कौन सा हिस्सा होता है हलक का? इब्तदाई हिस्सा, जहां से आपका हलक स्क्रीन स्टार्ट। जी नहीं है, स्क्रीन नहीं आ रही। स्क्रीन स्क्रीन नहीं आ नहीं रही। आ रही? नहीं। नहीं आ रही? नहीं। ठीक है, वेट एक मिनट।
आज पता नहीं क्यों नेट इशू हो रहे इतने ज्यादा। खैर हम वहीं से दोबारा स्टार्ट करते हैं। अब आवाज आ रही है आप लोगों को? जी आ रही है। ठीक है। सही। ठीक है, हलक का इब्तिदाई हिस्सा कौन सा हिस्सा कहलाता है? अदनल हलक। और इससे दो हरूफ अदा होते हैं, अलगैन और अल खौ। ठीक है, अलगैन अल खौ। इसको देखिए अदा करते वक्त ना एक चीज यहाँ पे गौर करें, आपकी जबान का बिल्कुल आखिरी हिस्सा जो है वो ऊपर की तरफ उठ रहा है। क्यों? क्योंकि ये दो हरूफ जो है ना वो मोटे पड़े जाते हैं, हैवी पड़े जाते हैं। इस वजह से आपकी जो जबान का पिछला हिस्सा है वो उठ जाता है ऊपर की तरफ। तो अलगैन और अलखा पता चला हमें कि अदनल हलक से अदा होते हैं, यानी कि हलक के इब्तिदाई हिस्से से अदा होते हैं। और इनको अदा करते वक्त हमारी जबान का जो बिल्कुल पिछले पीछे वाला हिस्सा है, जड़ जहाँ हम कह सकते हैं जबान की जड़, वो हमारी उठ जाती है। ठीक है, और उठने की वजह से वो हर्फ मोटे हो जाते हैं, यानी कि वो मोटे पड़े जाते हैं। ठीक है, बाकी दो में अगर आप देखें, अलाइन और अलहा में आपकी जबान देखिए बिल्कुल फ्लैट है, सीधी है। ठीक है, और इसी तरह हा और हमजा में भी आपकी जबान क्या होगी? बिल्कुल फ्लैट होगी। देखें, सही। ये फर्क हमें पता चला अक्सर हलक और अदना वसतल हलक में और अदनल हलक में। ठीक है जी, सही। ये चीज़ आपने याद रखनी है। दूसरा, अब मैं आप लोगों से सवाल पूछती हूँ कि हलक के कितने मखारिज हैं? सबसे पहले तो आपने ये नोट करना है कि हलक के कितने मखारिज हैं। हलक के 3 मखारिज हैं, तीन जिनसे मुखारिज। 6 हरूफ अदा होते हैं। 3 मखारिज कैसे हुए ये? कोई बताएगा मुझे? क्योंकि तीन जगहों से निकलते हैं। गुड, क्योंकि 3 जगहों से निकलते हैं। नंबर 1 अक्सल हलक, नंबर 2 वसतल हलक, और नंबर 3 अदनल हलक। ठीक है, तो ये सवाल भी आपके पास आ सकता है वर्कशीट में। वर्कशीट के हवाले से मुझे ये पूछना था आप लोगों से, जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं, क्या वो उर्दू समझ लेंगे या उनके लिए रोमन उर्दू में मैं लिख कर भेजूँ? जी मैं ठीक, नहीं उर्दू समझ। आती है, जैसे इस पे है ना ये अभी स्क्रीन पे वैसा आता है समझ। आ जाता है, यानी ये उर्दू ही है। जी ठीक जी। है, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, फिर इजी हो गया मेरे लिए इंशाल्लाह। सही। हलक के 3 मखारिज हैं, जिनसे 6 हरूफ अदा होते हैं। कौन कौन से? हमजा हा, आइन हा, गैन खा। पहला मखरज है अक्सल हलक, हलक के आखिरी हिस्से से हमजा और हा अदा होते हैं। नंबर 2 वसतल हलक, हलक के दरमियानी हिस्से से 2 हरूफ यानी कि अल आइन वल हा अदा होते हैं। और नंबर 3 अदनल हलक, हलक के इब्तदाई हिस्से से अल गैन वल खा अदा होते हैं। ठीक है, अब मैं आपसे सवाल पूछती हूँ कि हलक के दरमियाने हिस्से से कौन से हरूफ अदा होते हैं? आइन। आइन हा। हा, हा, खौ नहीं, हा। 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 देख, ये चीज आपने लाजमी नोट करनी कि आपकी जबान आइन। फ्लैट होगी। अगर आपने पीछे से जबान उठाई तो वो हा भी मोटा हो जाएगा, वो निकलेगा हा। ठीक है, हा। हा। सही। गुड, हा। सही। दूसरा मुझे ये बताएं कि हलक के आखिरी हिस्से को हम अरबिक में क्या कहते हैं? अदनल हलक। हलक के आखिरी हिस्से को आखिरी हिस्से को अक्सल हलक। अक्सल हलक कहते हैं। गुड, बारक हलक। अल्लाह। और हलक के दरमियानी हिस्से को हम अरेबिक में क्या कहते हैं? वसतुल हलक। वसतल हलक, बारक अल्लाह फीकुम। और हलक के इब्तदाई हिस्से को हम क्या कहते हैं? अदनल हलक। बारक अल्लाह फीकुम। अदनल हलक से कौन से हरूफ अदा होते हैं? अदनल हलक गाइन खा। गीन और खा। बारक अल्लाह फीकुम। देखिए ये थे हमारे हलक के मखरिज। और अल मखारिज अर रईसतु लिल हुरूफ में से हमने 2 पार्ट्स को कंप्लीट कर लिया। नंबर 1 अल जौफ और नंबर 2 अल हलक। अल अब हम हलक। हम्म अब हम आएंगे फम की तरफ। समझने ये फम वाला हिस्सा है। हम। फम में आपकी जबान भी आ जाती है ना, लिसान भी आ जाती है मुंह में। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए लिसान में क्या है? लिसान किसे कहते हैं हम? जबान को कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि जबान के 10 मखारिज हैं।
جیسے حلق کے 3 مخارج تھے نا، زبان کے کتنے مخارج ہیں؟ 10. 10 مخارج ہیں جن سے 18 حروف ادا ہوتے ہیں، 18 حروف ادا ہوتے ہیں۔ زبان کے 10 مخارج ہیں جن سے 18 حروف ادا ہوتے ہیں۔ ان 10 مخارج کو زبان کے 4 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، وہ حصے یہ ہیں، سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ 4. 10 مخارج ہیں جن سے 18 حروف ادا ہوتے ہیں، ان 10 مخارج کو 4 حصوں میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ ایسا ہے کہ وسط اللسان اگر ہم پڑھیں گے تو اس میں 3 مخارج ہوں گے، جیسے حلق ہم نے پڑھا تو حلق میں کیا تھے؟ 3 مخارج تھے نا۔ اسی طرح جب ہم ایک پارٹ پڑھیں گے زبان کا وسط اللسان تو اس میں 3 پارٹ ہوں گے، ہو سکتا ہے ایسا، میں مثلا مثال لے رہی ہوں، ایسا ضروری نہیں کہ ہو، ٹھیک ہے؟ یا پھر آپ طرف اللسان پڑھیں گے تو ہو سکتا ہے کہ اس میں 4 مخارج ہو، یعنی کہ الگ الگ حروف کی کیٹیگریز ہو، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں اس کے اندر۔ آپ نے ابھی صرف یہ، جب اس کے مخارج آپ پڑھیں گے نا تو یہ چیز آپ کو واضح ہو جائے گی کہ کیا بتایا جا رہا ہے اس کے اندر۔ زبان کے 10 مخارج ہیں جن سے 18 حروف ادا ہوتے ہیں، ان 10 مخارج کو زبان کے 4 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، وہ حصے یہ ہیں: اقصی لسان یعنی کہ زبان کی جڑ، ٹھیک ہے، زبان کی جڑ، اور پھر آ جاتا ہے وسط اللسان، زبان کا درمیانی حصہ، ٹھیک ہے، حافت اللسان، حافت اللسان زبان کے کنارے، یہ جو کنارے نا زبان کے، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ حافت جی حافت اللسان۔ طرف اللسان زبان کی نوک، ٹھیک ہے، یہ پارٹ آ جاتا ہے، یہ والا بالکل ٹپ والا، سوری، ٹھیک ہے، یہ بالکل ٹپ جو ہے نا وہ آتی ہے اس کے اندر طرف اللسان میں۔ ظہر اللسان میں کیا آ جاتا ہے؟ زبان کی ٹپ سے لے کر یہاں تک پورا حصہ آ جاتا ہے، زبان کا اوپری حصہ، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیا ہے؟ زبان کے 4 حصے ہیں: وسط اللسان، اقصی اللسان، حافت اللسان، طرف اللسان، ظہر اللسان، ٹھیک ہے جی؟ یہ صرف ابھی آپ سمجھیں اس کو، اس چیز کو یاد آپ نے کب کرنا ہے؟ جب اس کے مخارج آپ کے سامنے آئیں گے، ان حروف کے مخارج جو حروف ان میں ادا ہوتے ہیں، ان سے نکلتے ہیں، ان حروف کے ساتھ آپ نے ان مخارج کے نام یاد کرنے ہیں لازمن، ٹھیک ہے؟ ابھی صرف آپ نے کیا یاد کرنا ہے، کس چیز کو سمجھنا ہے؟ حلق کے مخرج کو، اور آپ نے یہ چیز فوکس کرنی ہے قرآن کی تلاوت کرتے وقت کہ یہ حروف میرے حلق سے صحیح طریقے سے ادا ہو رہے ہیں، حمزہ ہا پڑھتے وقت میری زبان فلیٹ ہے، عین ہا پڑھتے وقت میری زبان فلیٹ ہے، ٹھیک ہے؟ حرکات کوئی بھی ہو، زبر زیر پیش، ٹھیک ہے؟ زبر زیر پیش میں جو آپ نے کیفیت پڑھی کہ زبر کو پڑھتے وقت آپ کے ہونٹ کھل جاتے ہیں، یہ چیز تو ہوگی ہی لازمی، بٹ حروف جو جہاں سے نکلتے ہیں وہ وہیں سے ہی نکلیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیز آپ نے لازمی یاد رکھنی ہے۔ اور پھر غین اور خا کو پڑھتے وقت میرے پیچھے کی جو زبان کا پچھلا حصہ ہے وہ اٹھ جاتا ہے، اٹھ رہا ہے اوپر کی طرف، یہ چیز آپ نے نوٹ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ چلیں پھر ہم آپ چلتے ہیں اپنی تلاوت کی طرف۔ یہ چیز آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی؟ حلق کے مخارج سمجھ آ گئے سارے؟ ہینڈ ریز جی کریں کس کس کو سمجھ آ گئے؟ الحمدللہ. الحمدللہ، ٹھیک ہے، جلدی سے ہینڈ ریز کر کے مجھے بتائیں کس کس کو سمجھ آ گئے؟ ٹھیک ہے، بارک اللہ فیکم۔ ام ایمن آپ کو سمجھ نہیں آئے؟ جی آگے ہیں، اصل میں بھی 10 منٹ پہلے ہی میں نے جوائن کیا نا، میں ریکارڈنگ دیکھوں گی پھر انشاءاللہ باقی بھی کلیئر ہو جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے جی۔ اچھا اب مجھے ایک بتائے کوئی کہ ہماری جو تلاوت کا سبق تھا قرآن پاک میں سورہ الملک، وہ کہاں تک ہو گیا تھا؟ 22 آیا تک. آیا نمبر 22 تک، الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے پریکٹس کی تھی قاری ایمن اور قاری ابراہیم سے سب نے؟ جی ٹھیک ہے، الحمدللہ، یہ آپ کے اوپر امانت ہے۔ نمبر 1 یہ کہ آپ نے اپنے نوٹس پڑھنے ہیں، اور نوٹس تو ظاہر سی بات ہے آپ نے لکھنے بھی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اور دوسرا تلاوت لازمی آپ نے پریکٹس کے لیے پڑھنی ہے، چلیں میں کسی سے سنتی ہوں۔
اچھا لاسٹ ٹائم کون تھا جس سے میں نے پچھلا لیسن نہیں سنا تھا؟ فشا جی، ٹھیک ہے فشا، آپ پڑھیے آیا نمبر 21۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن هذا الذي يرزقكم أن يمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ دیکھیے گا فشا، امن یہاں پہ مشدد ہے نا، مشدد حرف جو ہے وہ ہمیشہ 2 دفعہ پڑھا جاتا ہے، پہلے وہ حمزہ سے مل کر پڑھا جائے گا اور پھر جو اس کے اوپر فتحہ ہے اس کے ساتھ پڑھا جائے گا، یعنی کہ اس حرکت کے مطابق پڑھا جائے گا۔ امن، پہلے تو یہاں پہ اپنے غنہ بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے، نون مشدد اور میم مشدد، میں نے آئی تھنک سو بتایا بھی تھا، مجھے یاد نہیں ہے۔ میم مشدد اور نون مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، چاہے وہ کسی کے ساتھ بھی مل کر پڑھا جائے، ٹھیک ہے۔ آپ نے غنے کے ساتھ پڑھنا ہے، امن هذا الذی، أمن هذا الذي بارک اللہ فیکم، امن هذا الذی یرزقکم، أمن هذا الذي يرزقكم یرزقکم ان امسک رزقہ، يرزقكم إن أمسك رزقا۔ ٹھیک ہے، رز او، قاف کو ہیوی کریے، اور یہاں پہ بھی دیکھیں ایک قاف ہے اور ایک کاف ہے، دونوں میں فرق واضح ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، ایک ہیوی ہوگا اور ایک لائٹ پڑا جائے گا، یرزقکم، آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ دوبارہ سے پڑھیے یہاں سے، یرزقکم، آپ کی ابھی بھی نہیں آ رہی؟ باقیوں کو بھی نہیں آ رہی آواز میری؟ جی آ رہی ہے۔ آ رہی ہے، پیشہ اب آئی آپ کو آواز میری؟ جی فشا، آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی سیرت آپ پڑھیے گا جب تک فشا آ رہی ہے اسی آیا کو۔ جی میم ایک سیکنڈ۔ أمن سوري بسم الله أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل شاباش، لجوا في عتو ونفور۔ گڈ، بارک اللہ فیکم، یہاں سے دوبارہ پڑھیے گا، یرزقکم ان امسک رزقہ، يرزقكم إن أمسك رزقه بل رزق، رزقه ہم بل لجوا في عتو ونفور۔ بارک اللہ فیکم، 2 کاؤنٹس آپ نے یہاں پہ ٹائم دینا ہے، عتو ونفور، عتو ونفور۔ بارک اللہ فیکم، مجھے بتائیے گا آپ کے ضمہ میں ہمارے ہونٹوں کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ کس میں؟ ضمہ میں، گاما مطلب؟ ضمہ پیش، اچھا گول ہو جاتے ہیں وہ۔ ہونٹ کھول ہو جاتے ہیں، بارک اللہ فیکم۔ جی وحیدہ آپ مجھے بتائیے گا کہ فتحہ میں ہمارے ہونٹوں کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ گول۔ فتحہ میں، فتحہ کسے کہتے ہیں ہم؟ زبر کو۔ زبر، جی، زبر میں ہمارے ہونٹوں کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ کھل جاتے ہیں۔ کھل جاتے ہیں، بارک اللہ فیکم۔ اور آپ مجھے بتائیں ام ایمن، آپ
جی، کہ کسرہ میں ہمارے ہونٹوں کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ اور نیچے کی طرف ہوتی ہے، جو نیچے والا جبڑا ہے نا وہ نیچے کی ہاں طرف ہوتا ٹھیک ہے، پیچھے اور نیچے کی طرف جاتا ہے، ہے، نیچے اور صحیح. نیچے. بارک اللہ فیکم. جی فشاب آپ کو آواز آ رہی میری؟ کنٹینیو کریے گا اس آیت کو. بھی آ رہی ہے. آ رہی ہے نا؟ ٹھیک ہے، دوبارہ سے اس آیت کو پڑھیے گا، آیت یہیں نمبر سے آپ ہی دوبارہ سے. جی. امن هذا الذي يرزقكم ان امسك رزقه. ٹھیک ہے، بارک اللہ فیکم. آگے پڑھیے. بلجو. بل بل لجوا في عتو ونفور. بلجوا فی عتو ونفور. بل لج بل لجوا في عتو ونفور. عتو ونفور. عتو ونفور. نہ پیش کو آپ زبر اور پیش کی کیفیت کے درمیان نہیں پڑھیں گی. ونفور ہونٹ مکمل گول ہو جائیں گے. ونفور. ونفور. ٹھیک ہے، دیکھیں آپ نے ہونٹوں کو گول بھی کرنا ہے، تھوڑا سا باہر کی طرف بھی اس کو لے کر آنا ہے. اگر ہونٹ تو گول ہو جائیں گے لیکن باہر کی طرف نہیں آئیں گے نا تو پھر نو والی ساؤنڈ آ جائے گی. نو نو نہیں آئے گی پھر وہ ساؤنڈ. ٹھیک ہے، تو اس چیز کا بھی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، خیال رکھنا ہے. صحیح. اور ایک اور چیز میں نے آپ لوگوں کی قرات میں محسوس کی کہ ڈھیلا پن بہت ہے. ڈھیلا پن اس طرح سے کہ جیسے امن هذا الذی، یہ ڈھیلے پن سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے حروف جو ہیں وہ صحیح طریقے سے واضح نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، آپ نے جماؤں کے ساتھ پڑھنا ہے، یعنی کہ تھوڑی سی تو ایسی سختی ہونی چاہیے کہ آپ کے حروف الگ الگ واضح ہو، بالکل حرکت کی طرح، حرکت جو جو اس کے اوپر ہے اس کے ساتھ. جیسے امن هذا الذی. ٹھیک ہے، تھوڑا سا آپ نے پریس کرنا ہوگا، اپنے حروف کو نکالنے میں تھوڑا سا ٹائم دینا اس کو. ٹھیک ہے نا؟ صحیح. اس کے بعد مجھے پڑھ کے بتائیں ام رباب آپ. نیکسٹ آیا آیا نمبر 22. جی میم. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. بارک اللہ فیکم، کافی بہتر ہے. بس آپ نے یہ چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ یہ وجہ ہی اس کو آپ نے 3 کاؤنٹس کھینچنا ہے. ٹھیک ہے، اور اہدا اس کو بھی آپ نے 3 کاؤنٹس کھینچنا ہے. صحیح. اور جہاں پہ غنہ ہے جیسے یمشی، یہ تو حسن ہے تلاوت کا، اس کو بھی آپ نے برقرار رکھنا ہے، یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے. 2 کاؤنٹس آپ نے ٹائم دینا ہے. یمشی، مئی میں آپ 2 کاؤنٹ سے تھوڑا سا کم دیں گی ٹائم. صحیح. اوکے میم. پھر سوین علی صی، صاد ہیوی ہوگا، سی نہیں ہوگا. صراط اوکے میم. مستقیم. اب دوبارہ پڑھیے ان چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے. اوکے میم. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. ٹھیک ہے، ایک دفعہ دوبارہ یہاں سے پڑھیے گا. یمشی. جی میم. أمن يمشي مكبا على سوری یمشی. جی جی. جی أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. کیم نہیں، مستقیم. مستقیم. شاباش. اب ایک اور چیز آپ لوگ سب یہ نوٹ کریں کہ دیکھیں ابھی انہوں نے یہاں پہ اہدا پر وقف کیا تھا، سانس توڑ دیا تھا. جب ہم ایسی مد پر کیا کرتے ہیں، ایسی یا کوئی بھی بڑی مد آ جائے، بڑی مد تھوڑا سا اس کا الگ معاملہ ہے، اس کا الگ رول ہے، بٹ اس رول کو آپ یاد رکھیں کہ یہ جو چھوٹی مد ہوتی ہے نا، جب آپ یہاں پہ وقف کر لیتے تو یہ وقفہ ختم ہو جاتی ہے، یعنی کہ اس کا وجود ختم ہو جاتا ہے. اس کو پھر آپ 3 کاؤنٹس نہیں کھینچیں گے. اہدا
वफ 3 काउंट्स मद खींच कर नहीं करेंगे, बल्कि सिर्फ 2 काउंट्स खींचेंगे, क्योंकि ये मद क्यों बनती है, इस हमजा की वजह से। ये जो दूसरे कलमे के शुरू में हमजा आ रहा है ना, इस हमजा की वजह से ये मद बनती है। अगर आपने यहाँ पे वफ कर दिया तो उसका वजूद खत्म हो जाएगा, यानी कि वो हमजा आप मिला के आप नहीं पढ़ेंगे। हाँ, अगर आप मिला के पढ़ेंगे, यानी कि अहदा अम यमशी, फिर आप इसको 3 काउंट्स खींचेंगे। सही। ये छोटी छोटी बातें इसको नोट करके रखिए, ये आगे जाके बहुत काम आएंगे आपके। सही। इसी तरह वजही में भी बिल्कुल इसी तरह से होगा, बल्कि वजही में ये होगा कि आपका जो ये जो मद होगी ना, ये खत्म हो जाएगी। ये मद भी खत्म हो जाएगी और ये खड़ी जेर भी खत्म हो जाएगी। वक्फन क्या हो जाएगा, ये हाथ साकिन में बदल जाएगा, सुकून में बदल जाएगा। ठीक है। हा में, एक गोल हा में और एक गोल ता में, ये रूल होता है कि जब भी इसके ऊपर कोई भी हरकत हो, कोई भी किसी भी तरह की, खड़ा जबर खड़ी जेर उल्टा पेश फतहा दम्मा कसरा फतहतैन कसरतैन दम्मतैन, यानी दो जबर दो जेर दो पेश, कोई भी हरकत हो, लेकिन अगर आपने उस पर वक्फ कर लिया तो वो वक्फन मद काउंट नहीं की जाएगी, वो सुकून में बदल जाएगा, वो हा वो गोलता। ठीक है। और वो किस तरह पढ़ा जाएगा, जैसे मैं इसको पढ़ती हूँ, अफमन यमशी मुकिब्बन अला वजही। ठीक है। और अगर मैं अहदा पर वफ कर रही हूँ, अला वजही अहदा, 2 काउंट्स खींचूंगी मैं, दाल को सुकून में नहीं बदला जाएगा। ठीक है। ये रूल सिर्फ गोलता, जो आपने देखी होगी अक्सर, गोलता और सिर्फ गोल हा में होता है। समझ आ गई ये बात आप लोगों को? मैम फिर जब वापस से पढ़ते हैं ना मिला के, लाइक सपोज मैंने वजही पे किया वक्फ, फिर मैं वजही से स्टार्ट करूंगी कि आला से करूंगी स्टार्ट फिर से? जी, वजही से जब आप स्टार्ट करेंगी तो वो मद आ जाएगी दोबारा। नहीं, क्यों, मद मैंने का बताया नहीं, ना मैं कि पूरी वर्ड का, मतलब वर्ड फिर कहाँ से रिपीट करना होता है, जैसे सपोज ये वजही एक के ही साथ, वजही, वजही अच्छा आप कर सकते हैं। ठीक। ठीक है। सही। चले हम अपना नेक्स्ट लेसन स्टार्ट करते हैं। ठीक है। अभी तो मैं सिर्फ एक का नाम लूंगी, वो पढ़ेगा, लेकिन बाकी सब जिनके माइक म्यूट है उन्होंने भी पीछे पढ़ना है तेज आवाज से। ठीक है ना? अच्छा, वहीदा आप पढ़िएगा। सही। जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. शाबाश। अब टून के बगैर पढ़ना है आपने। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم। بسم الله الرحمن الرحيم. बारकल्लाहु फीकुम। बिस, ये जो सीन सुकून आता है ना बिस में, हम्म, इस सीन को आपने थोड़ा सा टाइम देना होता है। ऐसे नहीं पढ़ेंगे बिस्मिल्लाह या बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह, टाइम देना है आपने इसको। ठीक है। हाँ. दोबारा से पढ़िए। بسم الله الرحمن الرحيم. बारकल्लाहु फीकुम। ठीक है, आया स्टार्ट कर दे। कुल हुवल्लज़ी अंशअकुम वजअल लकुम। قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم. दोबारा से पढ़िएगा। कुल हुवल्लज़ी, قل هو الذي. हुवल नहीं, ठीक है, हुवल, वल वाव वाजे होना चाहिए, वाव के लिए आप होंठ गोल करेंगे, और जब आप इसका फतहा इसके साथ इसको अदा करेंगे तो आपके होंठ खुल जाएंगे। वल, वल। ठीक है, हुवल। وال. गुड। قل هو पढ़िए। الذي أنشأكم.
ٹھیک ہے. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم قل هو الذي أنشأكم السمع والأبصار والأفئدة. وجعل لكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. بارک اللہ فیکم. اب دیکھیں یہاں پہ سین ہے، سین کے اوپر کیا ہے؟ مشدد. دوسرا فا. مصدد. ان دونوں کو آپ نے ٹائم دینا ہے. ٹھیک ہے. لکم السمع والابصار والافئدہ. لكم السمع والأبصار والأفئدة. ابصار، صا بھی موٹا، الف أبص مدہ بھی موٹا، را بھی موٹا. دوبارہ پڑھیے. أبصار والأفئدة. گڈ. قلیلا ما تشکرون. قليلا ما تشكرون. بارک اللہ فیکم. بہت اچھا پڑھا ماشاء اللہ آپ نے. ٹھیک ہے. نیکسٹ سیرت آپ پڑھیے گا. نیکسٹ آیا. قل هو الذي ذرأكم في الأرض. قل هو الذي ذرأكم في الأرض. شاباش. قل قاف میں کاف کی ساؤنڈنگ آنی چاہیے. قل قل هو هو الذي. الذي ذرأكم في الأرض. ذا را heavy. ذرأكم. قل هو الذي ذرأكم في الأرض. ذرأكم. ذرأكم. قل هو الذي ذرأكم في الأرض. في الأرض. في الأرض. ٹھیک ہے. ضاد پر اگر کسی کو وقف کرنا مشکل لگ رہا ہو نا تو پھر وہ کیا کر سکتے ہیں؟ ذرأکم پر وقف کر سکتے ہیں، پھر ذرأکم سے ہی اعادہ کر کے پڑھے گا وہ آگے. ٹھیک ہے. اکثر اسٹوڈنٹ سے ضاد پر وقف نہیں کیا جاتا تو وہ اس طرح سے کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. دوبارہ سے ہم پڑھتے ہیں. قل هو الذي ذرأكم. قل هو الذي ذرأكم في الأرض. ٹھیک ہے. صرف اتنا پڑھیے گا. قل. قل قل نہیں، قل. قل بہتر الحمدللہ. ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. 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 بس دیکھیں آپ ہے نا، را کے ساتھ حمزہ بھی ہیوی ہو رہا ہے، موٹا ہو رہا ہے، تو اس کو آپ نے موٹا نہیں کرنا. یہاں سے پڑھیے فی الارض. في الأرض. اور نہیں، ارض. في الأرض. شاباش. في الأرض وإليه ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. في الأرض وإليه تحشرون. ایک دفعہ دوبارہ پڑھیے گا فی الارض سے. في الأرض وإليه تحشرون. ٹھیک ہے. الحمدللہ اب ٹھیک پڑھیے. آپ یہاں پہ نا پوز دے رہی ہیں ارضی کے بعد اس طرح سے فی الارض وإلیہ، ایسے نہیں.
في الأرض وإليه تحشرون. في الأرض وإليه تحشرون. ठीक है, जैसे हम यहाँ पे सीन की और फा की आवाज को चला रहे थे ना, बिल्कुल इसी तरह से हा की आवाज को भी थोड़ा सा हमने थोड़ा सा चलाना है. तुहशरून. تحشرون. बारकल्लाहु फीकुम. अच्छा मुझे बताएं सीरत, हा कहाँ से अदा होता है? हाँ होता है यहाँ से, जब हम हलक ऊपर, ये ना जुबान ऊपर करते हैं, वो अदना से, हलकुल अदना. आ नहीं. अच्छा, समझ से. कहाँ से? मतलब बीच वाले हिस्से से. वस्ता बीच वाले से. इस हिस्से वसतुल को हम हलक. अरबिक में क्या कहते हैं? वसतुल वसतुल हलक. हलक. बारक. गुड. जी वहीदा, आप मुझे बताएं हमजा कहाँ से अदा होता है? आ, अक्सर हलक. अक्सल हलक से. गुड. अक्सर हलक. ठीक है, नेक्स्ट आया फिशा, आप पढ़िएगा. ठीक है. ठीक है. जी आप. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ويقولون وي... ويقولون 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 متى هذا الوعد إن كنتم شاباش. صادقين. ويقولون متى. ويقولون متى. आपकी फिशा आवाज आपकी आ रही है? आवाज बहुत कट रही है, बहुत ज्यादा. दोबारा से पढ़िए यहाँ से. वयक़ूलून मता. वयक़ूलून मता. वयक़ूलून هذا الوعد. वयक़ूलून मता हाज़ल वअद. फिशा जी आप ही. जी आ रही, लेकिन जी आपकी आवाज भी नहीं आ रही है. आपकी आवाज आ रही है? हेलो. जी. आपकी आवाज आ रही है? किसकी? आप ही. जी जी फिशा दोबारा पढ़िएगा. मैं कर दूँ. वयक़ूलून मता हाज़ल वअद इन कुंतुम सादिकीन. ठीक है, फिशा यहाँ तक पढ़िएगा. वयक़ूलून मता हादल वअद. वयक़ूलून मता हाज़ल वअद. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم. वयक़ूलून मता हाज़ल वअद इन कुंतुम. ठीक है, देखिए ये हरकत जो है ना, फतहा और दूसरी लम्मा, इसको आप जी. खींच नहीं है. इसको खींचे नहीं. दूसरा वाव को आपने दांतों से अदा नहीं, वाह नहीं पढ़ना, इसको वाह पढ़ना है, होठों को गोल करके. वाह.
ٹھیک ہے آپ ہی. ہیلو آپ کی آواز آ رہی ہے؟ جی فشا دوبارہ پڑھیے گا. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. وَيَقُولُونَ وَيَقُولُونَ. وَيَقُولُونَ. واو کو ہونٹوں کو گول کر کے ادا کریں. وَيَقُولُونَ. اب پڑھیے وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. ٹھیک ہے، نون کو نہیں کھینچیے، دوبارہ سے پڑھیے وَيَقُولُونَ مَتَى. وَيَقُولُونَ مَتَى. نا متا نہیں. وَيَقُولُونَ مَتَى. وَيَقُولُونَ مَتَى. ابھی بھی کھینچ رہا ہے. وَيَقُولُونَ مَتَى. وَيَقُولُونَ مَتَى. پوری آیا پڑھیے. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. یہاں سے وَيَقُولُونَ مَتَى. وَيَقُولُونَ دوبارہ پڑھیے. مَتَى. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. هَذَا الْوَعْدُ. هَذَا الْوَعْدُ. وعد نہیں، عین کو حلق کے درمیانی حصے سے ادا کریں. هَذَا الْوَعْدُ. هَذَا الْوَعْدُ. اور اس کو ٹھیک کریں وَيَقُولُونَ مَتَى. وَيَقُولُونَ مَتَى. نا متا نہیں، نا متا. وَيَقُولُونَ مَتَى. وَيَقُولُونَ مَتَى. ابھی بھی کھینچ رہا ہے. میرے ساتھ پڑھیے وَيَقُولُونَ مَتَى. وَيَقُولُونَ مَتَى. ابھی بھی کھینچ رہا ہے. نا متا نہیں ہے، نا متا، نا متا. وَيَقُولُونَ مَتَى. دوبارہ. وَيَقُولُونَ مَتَى. ابھی بھی کھینچ رہا ہے. پوری آیا پڑھیے ان کنتم یہاں تک. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. إن كنتم صادقين. إن كنتم صادقين. کین نہیں، قین. كين. ابھی بھی کین ہو رہا ہے وہ. قین. كين. تھوڑا سا پیچھے کی طرف لے جائے زبان کو، اور حلق تالو کا جو نرم حصہ ہے نا وہاں پہ آپ کی زبان لگے گی، زبان کا پیچھے والا حصہ. حلق کے سخت تالو کے سخت حصے پر آپ نے نہیں لگانی، ٹھیک ہے، ورنہ وہ کین والی آواز آئے گی. پیچھے لے جائے. قین. كين. صادقین. صادقين. ٹھیک ہے، بارک اللہ فیکم. اب اس کو ٹھیک کریں. یہاں پہ نا آپ کا کھینچنا ہے، اور یہاں پہ آپ کا وعدو میں پیش آپ کا کھینچنا ہے ضمہ. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. وَيَقُولُونَ مَتَى. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. تھوڑا سا جلدی میں پڑھیے. وَيَقُولُونَ مَتَى. وَيَقُولُونَ مَتَى.
ना मता नहीं, ना मता, वयकूलूना मता। वयकूलून मता। ठीक है, ये अब ठीक था, दोबारा से पढ़िए। वयकूलून मता। हाँ, खींचना है अभी भी। इसकी आपने प्रैक्टिस करनी है और ज्यादा से ज्यादा करनी है। पहले आपने कारी को सुनना है 2 दफा, सुनना है पहले, उसके पीछे जी पढ़ना आपी। नहीं है। सिर्फ सुनेंगे, ठीक है आपी। सुनने के बाद फिर दोबारा सुन के फिर आपने पढ़ना है। ठीक है आपी। फिर मुझे ऑडियो भेजिएगा इसकी। सही है सही। आपी। ओके। ठीक है। जी उमेर बाब आप पढ़िएगा। नेक्स्ट आया, कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। इन्नमल, यहाँ पे आपने इन्नमल जी बोलना इल्म करना है। कुल इन्नमल इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। इल्मु खींचेंगे नहीं पेश को, दमा को। इल्मु इंदल्लाह। कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। कुल, कॉफ को हैवी करिए और काफ वाला कुल साउंड नहीं आएगा इसमें। कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। सिर्फ इतना पड़ेगा, इन्नमल इल्मु। इन्नमल इल्मु हम्म इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। आपका मुंह दमा खींच रहा है मुंह पे। इल्मु इंदल्लाह। इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। इन, यहाँ पे 2 काउंट्स होना करिए। इन्नमल इल्मु। इन्नमल इल्मु हम्म देखिए यहाँ पे आपने खींचा नहीं, इस तरह से पढ़ा तो, लेकिन आप जब मिला के पढ़ी है तो फिर आपका मीम जो है वो खींच रहा है, मुंह की तरफ जा रहे हैं। आप कॉपी करने की कोशिश कीजिए मुझे। कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। स्पीड को स्लो रखिए। इन्नमल इल्मु इंदल्लाह। शाबाश, इंदल्लाह। इंदल्लाह। थोड़ा सा टाइम दें यहाँ पे। इंदल्लाह। इंदल्लाह। अल्लाह के नाम को हैवी पढ़िए। ला आइन, इंदल्लाह। देखिए यहाँ पे 2 लाम है, मुशद्दद है ना यहाँ, तो दोनों लाम हैवी हो जाएंगे। इंदल्लाह नहीं होगा। इंदल्लाह। इंदल्लाह। दाल मोटा हो रहा है। इंदल्लाह। इंदल्लाह। दल्लाह। दल्लाह। ठीक है। وإنما أنا نذير مبين। وإنما أنا नज़ीर मुबीन। अच्छा, ये जो अना है ना, इसके साथ आप देख रहे होंगे नून के बाद एक अलिफ खाली है। ठीक है, इस अलिफ खाली को हम नहीं पढ़ते, ये रूल एक, इसको इसी तरह ही पढ़ा जाता है, अना। यूं समझे कि ये इस तरह से लिखा हुआ है, हो जाती है, ऐसे लिखा हुआ है ये, यूं समझे आप। ठीक है। हाँ, अगर आप इस पर वफ कर देंगे
تو پھر یہ الف مدہ بھی پڑھا جائے گا. مثال کے طور پہ میں پڑھوں وَإِنَّمَا أَنَا، 2 کاؤنٹس کھینچوں گی میں اس کو وقفاً. بٹ اگر میں نے اس کو ملا کے پڑھنا ہے وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ، پھر میں اس کو نہیں پڑھوں گی الف مدہ کو. ٹھیک ہے، اوکے میم. اب آپ پڑھیں. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. شاباش. دیکھیے جہاں جہاں میں آپ کو کہہ رہی ہوں نا 2 کاؤنٹس آپ نے غنہ کرنا ہے، 2 کاؤنٹس آپ نے کھینچنا ہے، تھوڑا سا ٹائم دے کے پڑھنا ہے، یہ ساری چیزیں آپ نے لازمی کرنی ہے. آپ تلاوت تو کر لیں گے بٹ وہ جو ایک ہوتا ہے نا ہم نے پڑھا ہے تجوید کا ایک لغوی معنی کیا ہے، حسن ہے نا، تو وہ خوبصورتی نہیں رہے گی پڑھنے میں تلاوت میں. تو یہ چیز لازمی. اب دیکھیں میں غور سے سنیں کیسے پڑھ رہی ہوں، کہاں کہاں کتنا ٹائم دے رہی ہوں. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. اس کو نہیں کھینچیں. أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. یہاں بھی 2 کاؤنٹس غنہ کریں. وَإِنَّمَا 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 good. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. ملاتے وقت آپ اس کو کھینچنی ہے، کھینچے نہیں. أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. good. بارک اللہ فیکم. جی ایمن اب آپ پڑھیے گا. جی. فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ. فلما نہیں لما فلما رأوه زلفة سيئت. تھوڑی سی سپیڈ کو سلو کریے. فَلَمَّا رَأَوْهُ فلما رأوه فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ. فلما رأوه زلفة سيئت. زُلْفَةً سِيئَتْ. زلفة سيئت. فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين. بارک اللہ فیکم. فلما میں تھوڑی سی آپ کے الف مدہ میں ناک کی طرف جا رہی تھی آواز. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، اس کو ٹھیک کریے گا. وجوہ الذین کفروا وقیل هذا الذی. وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي. اسپیڈ کو اور سلو کریے. وجوہ الذین کفروا وقیل هذا الذی. وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي. بارک اللہ فیکم. فتحہ والے حروف ہیں نا آپ کے، وہ ایسے ہو رہے ہیں، ن کے فے، یوں نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ہونٹ اوپر کی طرف کھولنے آپ کے. لذین کفروا، کفروا نہیں، کفروا. دوبارہ سے وجوہ الذین. وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي. شاباش. آپ نے پتہ کیا کیا ہے، لذینہ پہ غور کیا، کفروا پہ غور کیا، وقیل ہو گیا وہ.
ठीक अच्छा। है, दोबारा पढ़िए। वकील हाज़ल्लज़ी, वकील हाज़ल्लज़ी, वकील हाज़ल्लज़ी कुन्तुम बिही तद्दऊन। वकील हाज़ल्लज़ी कुन्तुम बिही तद्दऊन। ठीक है, वकीला सिर्फ इतना पढ़िएगा। वकील सही पढ़िए आप दोबारा से। वकील हाज़ल्लज़ी कुन्तुम बिही तद्दऊन। शाबाश, कुन्तुम बिही तद्दऊन। कुन्तुम बिही तद्दऊन। देखिए यहाँ पे मैंने ये येलो से हाईलाइट क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे एक रूल की वजह से हम मीम पर ज्यादा गुन्ना करेंगे। ओके। ठीक है, आपके ठीक पास है। जो कुरान पाक है ना, अगर आपके पास हाइलाइटर हो या जी। आपके पास कलर्स हो या हम्म। छोटी पेंसिल, आप अपने सबको मैं कह रही हूँ पेंसिल आप अपने पास रखिए। देखिए जितने भी रूल्स आने ना, ये आप लिख लिया करें पेंसिल से। कुरान ठीक। पाक में स्टिकी नोट्स ले लें, ये सारी चीजें जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो लें और लिख लें छोटा सा, या आप हाईलाइट कर लें उसको, या आप कलर कर लें उसको, और वजह भी लिख लें कि मैंने इसको हाईलाइट और कलर क्यों किया है। ठीक है, अब आपने देखना है कि जहां भी मीम साकिना के बाद मीम साकिना, मीम मुतहर्रिका नहीं, जबर जेर पेश वाले मीम मीम कह रही मैं, सिर्फ मीम साकिना जहां भी आए और इसके बाद हर्फ बा हो, हम्म। वहां उस मीम पर हम ज्यादा गुना करके पढ़ेंगे। ठीक है, इसके अलावा ओके। जितने भी मीम साकिना आप देख रहे हैं यहाँ पे, जैसे आया नंबर 24 में ज़राअकुम फिल अर्ज़ि, यहाँ पे हम भी इंशाल्लाह मीम साकिना के कवायद में पढ़ेंगे, बट तिलावत हम करने हैं, तजवीज सीखने हैं, तो इन सब चीजों का ख्याल आपने रखना है। ठीक है, ठीक है। आप लोगों का लेसन यहीं तक है, आया नंबर 27 तक। ठीक है, तो जो जो मैंने तिलावत करते वक्त जो जो हमने तजवीद को समझते वक्त पढ़ लिया है, समझ लिया है, वो आपको सब क्लियर हो गया। जी हाँ मैम। जी। मैम मेरा एक सवाल था। जी सीरत। जो जाल और जाल होता है, जा हम्म और जा, उन दो को कैसे हम्म पहचाने? लाइक सपोज है हाजल्लजी, देखें, इसमें कैसे पता हम? हा दल लदी में दाल है। देखिए दाल की शक्ल कैसी होती है, यूं होती है या यूं होती है। ठीक है, हम्म। देखें ये दोनों शक्लें एक जैसी है ना, ये दोनों जाल है। अब जा को आप कैसे पहचानेंगी, पहचानेंगे, वो बिल्कुल रॉ जैसी शेप होती है, बस इसके ऊपर एक नुक्ता लगा देते हैं। जब जो ये जा होगा किसी के अंदर, जैसे कि वहां पे हुवल्लजी, जब ये किसी के लफ्ज के अंदर होगा तब कैसे पहचानेंगे? मतलब शेप आपको समझ नहीं आ रही ये कह रही हैं आप? नहीं, प्रोनाउंसिएशन सपोज समझ नहीं सपोज हुवल्लजी में हम बोल रहे हैं जा है, सही, क्योंकि हम्म ये लफ्ज के अंदर है ना लाम से मिला के। अगर ऐसे मैं बोल रही हूँ, अगर जा लफ्ज के साथ मिला के होगा तो वो कैसे पहचानेंगे? फिर तो वो वैसा ही बन जाएगा ना। देखिए ये इसकी पहचान ये है, जैसे मैंने अभी आपको बताया ना, यहाँ पे जैसे हाद लदी है, तो ये देखिए हम्म। इसका शेप कैसा है, बिल्कुल राउंड जैसा, थोड़ा सा हम्म। राउंड है नीचे से। ठीक है, जी। लेकिन जा है, या जा किसी भी हर्फ के साथ मिलकर पढ़ा जाएगा तो बिल्कुल वो इसी तरह लिखा जाएगा जैसे रॉ की शेप होती है। जी। जैसे मिसाल के तौर पर मुझे अभी दिख तो नहीं रहा, बट ये अलग से ही दिख रहा है, तो इसकी शेप बिल्कुल ऐसी ही होगी। जैसे देखिए यहाँ पे नजीर पे रॉ की शेप कैसी है, बिल्कुल ऐसी होगी जा की शेप भी, बस इसके हम्म, ऊपर नुक्ता आ जाएगा एक जा का। ठीक है। जी मैम। ठीक है, और देखें ठीक है। रॉ की शेप कैसी आ रही है मिला के, और दाल की शेप कैसी आ रही है मिला के, राउंड हो रही है पीछे नीचे से थोड़ी सी दाल की शेप, और रॉ की शेप देखिए राउंड नहीं है, ये यू इस तरह हाँ। से आ रही है। ठीक है, हाँ। ये हाँ। चीज होगी, इस चीज को आप इस तरह से पहचान सकती हैं आराम से। जी जी, शुक्रिया। ठीक है, जी मैम। और किसी का कोई सवाल? ठीक है सीरत, आपको ये चीज समझनी है ना, आपने इसकी 5 मिसालें मुझे एक जा की निकाल के देनी है और एक दाल की निकाल के देनी है, आपने मुझे ये पर्सनल पे भेजना है, ताकि मैं देखूं जी आपको मैम। ये चीज समझ आए कि नहीं। ठीक है ना? जी जी सही, जी। आप लोगों का होमवर्क क्या होगा,
سب سے پہلے تو آپ نے نوٹس بنانے. اچھا کوئی ایک اچھا سا بچہ ہے نا, وہ مجھے نا جو میں ہوم ورک ابھی بتا رہی ہوں وہ آپ نے لکھ کے بھیجنا ہے, ٹھیک ہے؟ جیسے ایک مانیٹر ہوتا ہے وہ بتاتا ہے ہر چیز کے آج یہ چیزیں کلاس میں پڑھائی گئی اور یہ چیزیں ہوم ورک میں دی گئی ہے. بالکل اسی طرح سے کوئی بھی ایک لے لے, یا میں کہہ دیتی ہوں وحیدہ آپ کر لیں یہ کام, ٹھیک ہے؟ آپ نے کیا جی کرنا ہوگا, ایک تو قاری ایمن سے آپ نے پریکٹس کرنی ہے, 3 ٹائمس قاری ایمن سے پریکٹس کرنی ہے اور 2 ٹائمس قاری ابراہیم سے, صحیح. اور نوٹس بنانے, اپنے نوٹس شیئر کرنے اپنے گروپ میں. اور سیکنڈ یہ ہے کہ آج جتنے بھی ہیوی لیٹرز آئے ہیں, ہیوی لیٹرز ہم نے پڑھ لیے نا, خو, صاد, غین, طا, قاف اور واں. ان ہیوی لیٹرز کو آپ نے کلر کرنا ہے, لائٹ گرین سے کرنا ہے, ٹھیک ہے؟ اور مجھے پکچر بھی بھیجنی ہے آج کے سبق میں جتنا ہے, پچھلے لیسن کی بات نہیں کریں گے, آج کے جو بھی لیسن میں آئے, صحیح. تو یہ چیز آپ نے لازمی شیئر کرنی ہے گروپ میں, ٹھیک ہے جی. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو ہم نے تجوید سے ریلیٹڈ پڑھ لیا ہے مخارج سے پہلے, اس کا میں انشاءاللہ 2-3 دن میں آپ کو ورک شیٹ بھیجوں گی. اگر آپ ایزیلی ہو سکے تو آپ اس کو پرنٹ کروا لیں, ٹھیک ہے؟ بہت اچھا ہو جائے گا, وہ پرنٹ ہو کے آپ کے پاس محفوظ بھی ہو جائے گا, آپ اس کو آسانی سے فل کر کے پھر مجھے اس کی پکچر بھی بھیجنی ہے آپ نے, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھیک. اوکے جی, یہیں تک کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک. پریکٹس اچھی کریں کیونکہ آگے جا کے آپ کا سبق اور بڑھ جائے گا, صحیح. ٹیسٹ اسی ویک ہو گیا نیکسٹ ویک؟ جی, ٹیسٹ اسی ویک یا نیکسٹ ویک؟ ٹیسٹ نہیں ہے ابھی آپ لوگوں کا, صرف ورک شیٹ اچھا بھیجی جائے گی, ورک مطلب شیٹ. ٹھیک اسائنمنٹ کی طرح جو آپ نے پڑھا ہے اسی کو دیکھ کے, جیسے اسائنمنٹ ہوتا ہے نا وہ لکھنا ہوگا آپ نے بس, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.